बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम। एक रवायत से मालूम होता है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अपनी वालदा हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को लेकर बैतुल मुक़द्दस से शाम की तरफ जा रहे थे। रास्ते में अचानक हज़रत मरियम बीमार हो गईं और वो जगह ऐसी थी जहाँ जंगल और घास के अलावा कुछ न था। इस वजह से इन्हें जड़ी बूटियों के अलावा कुछ और खाने या इलाज के लिए नहीं मिल सकता था। मजबूरन हजरत मरियम ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से कहा, बेटा मुझे कुछ जड़ी बूटियां ला दो। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अपनी वालदा को वहाँ छोड़कर जड़ी बूटियां लेने चले गए। कुछ अरसा बीमार रहने के बाद हजरत मरियम अलैहिस्सलाम ने इसी जगह वफात पाई। खुदा के हुक्म से जन्नत की हूरें आईं, इन्हें गुस्ल दिया और जन्नती कपड़ों का कफन पहनाया। फिर वही हूरें इन्हें इसी जगह दफन करके वापस चली गईं। ये सब कुछ हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की गैर मौजूदगी में हुआ, क्योंकि वो अपनी वालदा के लिए जड़ी बूटी लेने गए हुए थे और इन्हें हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की वफात की कुछ खबर ना थी। जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम वापस इस जगह पहुँचे जहाँ इन्होंने अपनी वालदा को छोड़ा था, तो इन्होंने इन्हें कहीं बार पुकारा। आखिरकार एक आवाज आई, लब्बैक ए मेरे फर्जंद, तुम मुझे क्यों बुलाते हो? ये सुनकर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा, ए अम्मी जान, मैंने आपको 3 मरतबा पुकारा, आप कहाँ थी? ये सुनकर हजरत मरियम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, पहली पुकार पर मैं फिरदौसे आला में थी, दूसरी पुकार पर मैं सिदरतुल मुंतहा में थी और तीसरी पुकार पर आसमाने अव्वल पर थी, जहाँ से मैंने तुम्हें जवाब दिया। ये सुनकर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम बहुत मुतासर हुए। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा, ए अम्मा जान, अपना हाल बयान करें। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम बोली, ए मेरे बेटे, जिसे अल्लाह ताला फिरदौसे आला नसीब करे और वो अपनी मुराद को पा ले, इससे बेहतर क्या हो सकता है? तुम इसके बारे में क्यों पूछते हो? ये सुनकर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने दुखी दिल से अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया और गमकीन हालत में बैतुल मुक़द्दस वापस आ गए। वो लोगों को अल्लाह ताला की तरफ बुलाते रहे। एक दिन मिंबर पर बैठकर फरमाने लगे, ऐ लोगो, अल्लाह ताला ने पहले फरमाया था कि हजरत मूसा के लिए हफ्ते का दिन मुबारक है और इस दिन इबादत के अलावा दुनिया का कोई काम करना हराम था। लेकिन अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस हुक्म को मनसूख कर दिया है और हमारी किताब अंजील में फरमाया है कि एतवार का दिन बहुत मुबारक है। इस दिन को मानो, इसका एहतराम करो, नमाज पढ़ो और दुनियावी काम ना करो। इंजील के मुताबिक जिंदगी गुजारो। कौम बनी इसराइल ने ये बातें सुनकर दिल में बुग़्ज़ पैदा कर लिया और कहने लगे, हजरत मूसा के बाद जितने अम्बिया आए, किसी ने भी इनकी शरीयत को मंसूख नहीं किया। ये लड़का जो बिना बाप पैदा हुआ, अगर हमारी किताब और शरीयत को मंसूख कर रहा है, इसे कत्ल कर देना चाहिए ताकि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का दीन कायम रहे। लेकिन मोमन यहूदियों ने ये सुनकर कहा, ए कौम, तुमने हजरत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम जो अल्लाह के नबी थे, इन्हें कत्ल करके अल्लाह का अज़ाब अपने ऊपर लिया था। अब तुम अल्लाह के मुरसल नबी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल करने का इरादा कर रहे हो। तुम अल्लाह के अज़ाब से डरो और तौबा करो। क्यों जहन्नम का रास्ता इख्तियार करते हो? अल्लाह और इसकी किताब पर ईमान ले आओ। मोमनों ने बहुत समझाया, लेकिन काफरों ने ना माना और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल करने की साजिशों में लगे रहे। वो कहते थे कि जब भी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को अकेला पाएंगे, इन्हें कत्ल कर देंगे। ये बातें मोमनों ने सुनी तो वो हर वक्त हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के साथ रहने लगे और इनकी हिफाजत करते रहे। अगर कहीं जाना पड़ता तो इनके साथ जाते। एक दिन एक औरत ने हजरत ईसा के असहाब से पूछा, तुम लोग हर वक्त हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के साथ क्यों रहते हो? क्या तुमने इनका कोई मौजज़ा देखा है? असहाब ने कहा, हजरत ईसा अल्लाह के रसूल हैं और अल्लाह के हुक्म से मुर्दों को जिंदा करते हैं, अंधों को बेनाई अता करते हैं और कोड़ियों और लंगड़ों को शफा देते हैं। ये सुनकर औरत ने कहा, मुबारक है वो माँ जिसने इन्हें जन्म दिया
حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے یہ باتیں سنی اور فرمایا مبارک تو وہ امت ہے جو قرآن پڑھیں گے۔ عورت نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے پوچھا یہ قرآن کیا چیز ہے؟ ہم نے اس کا کبھی ذکر نہیں سنا۔ یہ سن کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا قرآن وہ عظیم کتاب ہے جو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوگی، جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے۔ ترجمہ: اور جب عیسیٰ ابن مریم نے کہا اے بنی اسرائیل، میں تمہاری طرف اللہ کا رسول ہوں، توریت کی تصدیق کرنے والا ہوں اور خوشخبری دینے والا ہوں ایک رسول کی جو میرے بعد آئے گا اور اس کا نام احمد ہوگا۔ ایک روایت میں آیا ہے کہ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام دنیا میں محمد رکھا گیا اور فرشتوں کے درمیان ان کا نام احمد ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے یہ بھی فرمایا کہ نبی آخر الزمان کی امت میں بہت سے لوگ قرآن کو حفظ کریں گے، جبکہ دوسری امتیں جیسے توریت اور انجیل کے ماننے والے اپنی کتابیں حفظ نہ کر سکے۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے خوشخبری سنائی کہ نبی آخر الزمان آئیں گے اور ان کی شریعت قیامت تک قائم رہے گی۔ یہ سن کر یہودیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کی سازش کی۔ وہ کہنے لگے اگر عیسیٰ ابن مریم زندہ رہے تو ہمارے دین موسیٰ کو مکمل طور پر ختم کر دیں گے۔ ان دنوں کا بادشاہ بھی کافر تھا اور اس نے یہودیوں کا ساتھ دیا۔ اس نے حکم دیا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کیا جائے۔ یہ خبر سن کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے شاگردوں نے انہیں اصلاح دی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا تم لوگ بالکل فکر نہ کرو، میرا دشمن میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ دشمن کیا کر سکتا ہے جب اللہ خود دوست ہو؟ تم نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین پر ایمان لاؤ اور اس پر ثابت قدم رہو، تب ہی تمہیں نجات ملے گی۔ آخرکار حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے اصحاب کو لے کر ایک مکان میں چلے گئے جس کا نام عین السلوک تھا۔ یہودیوں نے اس مکان کا محاصرہ کر لیا۔ تب اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا جنہوں نے مکان کی چھت میں ایک شگاف کیا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمانوں پر اٹھا لیا۔ وہاں انہیں فرشتوں کی صحبت میں رکھا گیا۔ یہودیوں کا سردار جس کا نام شیوا تھا وہ مکان میں سب سے پہلے داخل ہوا تاکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرے، لیکن وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو کمرے میں نہ پا سکا۔ جب وہ کافی دیر تک باہر نہ نکلا تو باہر کھڑے یہودی حیران ہو گئے اور سب مکان کے اندر داخل ہو گئے، لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ان یہودیوں نے بھی کہیں نہ پایا۔ جب انہوں نے اپنے سردار شیوا کو دیکھا کہ وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شکل و صورت میں تبدیل ہو چکا ہے اور یہ سب اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بچانے کے لیے کیا تھا، یہودی لوگ جو کہ طیش میں آ چکے تھے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کی پوری تدبیر کر چکے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنے قدرت سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو چوتھے آسمان پر اٹھا لیا۔ ان کی جگہ سردار شیوا کو ان کی شکل و صورت میں بدل دیا گیا۔ یہودیوں نے شیوا کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شکل میں دیکھ کر اسے گرفتار کر لیا۔ شیوا نے فریاد کی کہ میں شیوا ہوں، مجھے چھوڑ دو، لیکن یہودیوں نے اس کی بات پر یقین نہیں کیا اور کہنے لگے تم عیسیٰ ابن مریم ہو اور اپنے جادو سے شیوا کی شکل میں آئے ہو۔ پھر وہ آپس میں بحث کرنے لگے کہ اگر یہ شیوا ہے تو عیسیٰ ابن مریم کہاں گیا؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا اور نہ انہوں نے اسے قتل کیا نہ سولی پر چڑھایا، بلکہ ان کے لیے اس کی شکل بنا دی گئی۔ یہودی اور نصاری دونوں اس معاملے میں شک و شبہ کا شکار رہے۔ اللہ تعالیٰ نے واضح کر دیا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قتل نہیں کیا گیا بلکہ اللہ نے انہیں اپنی طرف اٹھا لیا۔ نصاری کا دعویٰ تھا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پر چڑھایا گیا اور وہ 3 دن بعد زندہ ہو کر آسمان پر چلے گئے، لیکن یہ بات حقیقت کے خلاف ہے۔ قرآن کے مطابق اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بچا لیا اور ان کی جگہ سردار شیوا کو ان کے مشابہ بنا دیا گیا۔
ایک روایت کے مطابق اللہ تعالیٰ نے سردار شیوا کو 50 سال تک ناز و نعمت میں پالا، تاکہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام یہودیوں کے ہاتھوں گرفتار ہونے والے ہوں تو شیوا ان کے بدلے میں قربان ہو جائے۔ اسی طرح فرعون کو بھی 400 سال تک ناز و نعمت دی گئی، تاکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے اس کو دریائے نیل میں غرق کر دیا جائے، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ان کی قوم سمیت اللہ تعالیٰ نے ناز و نعمت میں پال کر ان کے ذریعے فرعون کو غرق کر دیا تھا، تاکہ مومنوں کے گناہوں کا عذاب ان پر ڈالا جائے اور وہ دوزخ سے نجات پا سکیں۔ ایک اور حدیث میں آیا ہے کہ قیامت کے قریب دجال ملعون نکل کر ساری دنیا کو گمراہ کرے گا، اور حضرت امام مہدی علیہ السلام مومنوں کے ساتھ بیت المقدس میں رہیں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمان سے نازل ہو کر امام مہدی کے ساتھ مل کر تمام کافروں کو مشرق سے مغرب تک مار ڈالیں گے اور دین محمدی کی تعلیم دیں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام دین محمدی کے مطابق زندگی گزاریں گے اور کوئی نئی شریعت نہیں لائیں گے۔ جو شخص دین محمدی کو قبول کرے گا اسے امن دیا جائے گا، اور جو نہ قبول کرے گا اسے سزا دی جائے گی۔ تمام زمین پر مسلمان ہوں گے اور دین محمدی کو قبول کریں گے۔ اس دن عدل و انصاف قائم ہوگا اور کوئی بھی شخص دوسرے پر ظلم نہیں کرے گا، یعنی شیر اور بکری ایک ساتھ پانی پیئیں گے۔ جو لوگ ظلم کی طرف بڑھیں گے ان کو دور کر دیا جائے گا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی حکومت اور تبلیغ محمدی 40 سال تک جاری رہے گی۔ پھر حضرت امام مہدی کا انتقال ہوگا اور مومن لوگ انہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حجرے کے پاس دفن کریں گے۔ بعد میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی انتقال کر جائیں گے اور مومن ان کا جنازہ تیار کر کے دفن کریں گے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور مزید اس طرح کی ویڈیو کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔